अरुण से यार आपने फरमाइए सर। आप पहले एक तो ये बात मैं कह दूं आपसे, जो कुछ पूछना है अभी पूछ लीजिए। ये नहीं कि मैं एक को बाइक दूं फिर दूसरे को दूं फिर तीसरे को दूं, मैं नहीं करूँगा। एक मर्तबा में आपका दिल भर के जो सवाल करना है वो कर लीजिए। सर, ये जो आपका है इसकी ब्रीफ कर दीजिए। आप क्या क्या एक एक बोले, चाहे आप बोल लें चाहे आप बोल लें। फरमाइए सर, पहले आप ब्रीफ कर दीजिए जो आप समझ। मैं तो कह चुका हूँ। बना भाई अरुण। मदारिस इस्लामिया सन 1866 से चल रहे हैं। दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद 1866 में रखी गई। जिन लोगों ने बुनियाद रखी थी उन लोगों ने ये उसूल बनाया था कि हम गवर्नमेंट से कोई इमदाद नहीं लेंगे, मुसलमान इनको चंदे से चलाएगा। दूसरी बात यह है कि जो उन्होंने अपने नज़रियात और सोच विचार जो बनाए थे वो ये थे कि मज़हब से ऊपर उठकर इंसानियत की बुनियाद पर लोगों के साथ मामलात किए जाएंगे। इसीलिए दारुल उलूम देवबंद जब कायम हुआ उसकी रुदात बताती है कि यहाँ हिंदू भी दाखिला लेते थे और पढ़ते थे और दारुल उलूम देवबंद में उनको पढ़ाया जाता था। हमने एक तो ये बुनियाद आज तक दारुल उलूम से लगे हुए जितने भी दुनिया भर में मदरसे हैं, हमने ये बुनियाद बना रखी है कि हम किसी गवर्नमेंट से इमदाद लेकर मदरसे को नहीं चलाते। जो चंदा मुसलमानों का होता है उस चंदे के साथ चलते। दूसरी बात, जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम लोग कत्ल व क़िताल करते हैं या हम लोग इस्लाम के सिवा किसी और मज़हब के मानने वाले को जीने का हक़ नहीं देते या हम दहशतगर्दी करते हैं, हमने दारुल उलूम की तारीख़ और उसके नज़रिए को पेश किया। हमारा काम ये नहीं है। हमारे बच्चे न आग लगाते हैं ट्रेनों के अंदर, न बसों के अंदर आग लगाते हैं। हमारे बच्चे इन तमाम चीज़ों से दूर रहकर अगर उन्हें एहतजाज भी करना होता है तो अपने गुस्से को जाहिर करते हैं। मरना, मारना, लड़ना, लड़ाना, आग लगाना ये हमारा काम नहीं है। तीसरी चीज़ जो मैंने वहाँ कही है, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ना हम इलेक्शन खुद लड़ते हैं, ना हम जमाती एतबार से इलेक्शन लड़ाते हैं। हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं। किसी भी दुनिया की सियासत के अंदर आदमी दखील हो, हमारे साथ उसका मिलना, हमारा उससे मिलना, उसका हमसे मिलना, ये दुनिया में चलता है। यही हमारा काम था, इसी को हमने कहा। बाकी हमारा यहाँ इज्तिमा इस वक्त जो आप देख रहे हैं, सारे हिंदुस्तान के लोग यहाँ जमा हैं। वो सिर्फ मदरसों का मसला है कि मदरसों के चलाने के अंदर अगर कानून के एतबार से कोई कमी है या गवर्नमेंट की तरफ से उसके अंदर किसी तरह की मुदाखलत है तो वो उस कमी को दूर करना चाहिए, ताकि जो दस्तूरी हक है अपने मजहबी इदारे कायम करने का, उसके अंदर हम मुजरिम करार न दिए जाए। ये मकसद था, इसीलिए सब लोग जमा हुए थे, इनसे ये बात की गई। सर, आपने एक बात और कही थी फरमाइए कि जो इस सरकार से पहले की सरकार थी तो वो बहुत सहूलियतें दिया करती थी और वो मानती थी। मैंने ये बात भी कही थी, इसलिए कि वो पुराने लोग थे और वो उलमा और दारुल उलूम देवबंद ने क्या मुल्क की आज़ादी में काम किया है, आया उनके बराबर में खड़े होकर काम किया या उनके पीछे काम किया या उनसे 10 कदम आगे बढ़कर काम किया, वो इस चीज़ को जानते थे। इस बुनियाद के ऊपर वो दारुल उलूम को मुराद देते थे। अब वो लोग दुनिया से चले गए। अब जो लोग हैं वो दारुल उलूम देवबंद और उलमा की उस आज़ादी वतन के लिए जिहाद को नहीं जानते, इसलिए जो सहूलतें देते थे अब वो सहूलतें भी नहीं मिल रही हैं और ये अफसोस की बात है। हज़रत आपने कहा कि सरकार की इमदाद पर हम थूकते नहीं हैं। नहीं, हम सरकार की इमदाद लेते ही नहीं,
لوگ اس امداد کے لیے مطالبہ کرتے ہیں، ہم اس امداد کو نہیں لیتے، ہم قبول نہیں کرتے ہیں، ہم اس امداد کی نہ فکر کرتے ہیں نہ ہم اس امداد کو لیتے ہیں۔ حضرت کچھ نیوز چینلوں نے دکھایا کہ مدرسے میں جانچ کی گھنٹی لٹک رہی ہے دارالعلوم دیوبند کے بارے میں، کہ جانچ کی گھنٹی لٹک رہی ہے مدرسے کے سروے کو۔ یہ غلط ہے، جھوٹ بولتے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی جانچ نہیں ہے۔ یہ کسی چینل والے نے یہ اڑایا تھا کہ دارالعلوم دیوبند غیر قانونی طریقے پر چل رہا ہے، یعنی وہ کسی یہ جو وقف بورڈ ہیں یا دوسری چیزیں ہیں ان کے اندر، لیکن یہ غلط ہے۔ دارالعلوم کسی ایک بورڈ سے ملحق سوسائٹی کے ساتھ اور دارالعلوم اسی طرح کا۔ سر ایک سوال ہے، کیندر سرکار اور یوپی سرکار سے آپ کی کوئی ناراضگی ہے یا کام صحیح کر رہی ہے؟ ہماری ناراضگی، کس کی ناراضگی؟ دارالعلوم دیوبند کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہم ناراض ہوتے ہیں نہ کسی سے خوش ہوتے ہیں۔ ہماری کیا ناراضگی ہے؟ ناراضگی ان لوگوں کی ہوتی ہے جو کرسی پر بیٹھے تھے اور ان کو اتار دیا کسی نے، یا وہ کسی دوسرے کی کرسی پر بیٹھنا چاہتے ہیں۔ بابا ہم تو زمین پر بیٹھ کے پڑھانے والے لوگ ہیں، ہمیں کسی کرسی سے کیا لینا؟ سر آج کی بیٹھک میں کیا اس بات سرکار اگر مدد لیں گے تو کیا ان کے نیم ماننے پڑیں گے، اسی لیے منع کریں؟ نہیں، ہمارا یہ ایک مذہبی کام ہے۔ میں نے کہا تھا کہ مسجد اور مدرسہ یہ خالص ہمارا مذہبی، ہم اپنے مذہب کے لیے کسی گورنمنٹ سے کچھ نہیں لیتے، چاہے ہم انگریز سے بھی نہیں لیتے تھے، کانگریس سے بھی نہیں لیتے تھے، آج بھی نہیں لیتے ہیں۔ ہم اپنے مذہب کے لیے کسی کے محتاج نہیں، ہم خود کریں گے اپنے مذہبی کام۔ مودی یوگی بڑھیا کام کر رہے ہیں، لیکن ان کے منتری بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہو، ایک ہاتھ میں قرآن ہو، اور ہم چاہتے ہیں کہ مدرسوں کی شکشا اچھی ہو۔ تو مودی یوگی بڑھیا کام کر رہے ہیں۔ یہ تو ہم جانتے ہیں کہ مدرسوں کی شکشا کیسے اچھی ہوگی، آیا لیپ ٹاپ لے کر کے ہوگی، موبائل لے کے ہوگی، یا صرف قرآن لے کر؟ میں نے اس وقت بھی کہا تھا اور میں اب بھی کہتا ہوں کہ ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو لیپ ٹاپ نہ لیں، مسجد کے اندر نماز پڑھا سکیں 5 وقت کی، ہمیں دیہات میں پڑھا سکیں، جنگلوں میں پڑھا سکیں، بڑی چھوٹی تنخواہوں پر کام کر سکیں۔ ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہوگی جو بچوں کو قرآن پڑھا سکیں۔ لیپ ٹاپ لے کر کے ایک ہاتھ میں نہ وہ قرآن پڑھا سکیں گے نہ نماز پڑھا سکیں گے۔ اس لیے ہم ایسے افراد کو پیدا کر رہے ہیں کہ جو مذہبی ہیں، خالص سر سے پیر تک ہماری مذہبی ضرورت کو پورا کریں۔ باقی دوسری ضرورتوں کے لیے یونیورسٹیوں میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں، کالجوں میں پڑھتے ہیں، اور پڑھتے ہیں بچے، ہم بھیجتے ہیں اپنے بچوں کو پڑھتے ہیں، ہمیں اس سے کیا سروکار لینا۔ تو آج جو سمیلن ہوا مدرسوں کا اسٹرکچر ہے دیش میں، جتنے علماء دین علماء یہاں جمع ہوئے، اس بات پر سہمتی بنی کہ مدرسوں کو اور ڈیولپ کرنا ہے، یا جو اسٹرکچر آلریڈی ہے؟ نہیں، ہماری سہمتی اس بات پر بنی ہے کہ اگر اس کی زمین کے اندر کوئی کمی ہے، مان لیجئے کہ وہ گرام پنچایت کی زمین کے اوپر ہے، یا اسی طریقے کے اور کوئی، اس کو درست کرے، جو اپنا حساب ہے اس کو آڈٹ کرائے۔ جو گورنمنٹ کا قانون ہے کہ ہر دینے والے کا مکمل وہ پتہ جو اس کے شناختی کارڈ پر گورنمنٹ نے لکھ کر دیا ہے، اس پتے کا اندراج ہو۔ ہم نے ان سب کو یہ کہا کہ گورنمنٹ کے اس قانون کا احترام کریں اور اسی طرح چندہ کریں، اس کے خلاف نہ کریں۔ سر ادھر سے سر، آج کی بیٹھک میں کیا مدرسوں کی کسی بورڈ سے ایفیلیشن کی بات ہوئی؟ کیا اس پر ہمارا ایک نظریہ ہے کہ ہم کسی گورنمنٹ کے بورڈ سے الحاق کر کے گورنمنٹ سے کوئی مدد نہیں لینا چاہتے، ہم نہیں کرتے ہیں بورڈ سے الحاق۔ بورڈ سے الحاق جن مدرسوں کا ہوا ہے ان مدرسوں کی حیثیت خراب ہو گئی آسام کے اندر، اور جہاں بورڈ کا بہار میں ہوا وہاں بہار میں ختم ہو گئے، یہاں اگر ہوگا یہاں بھی مدرسے ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ ہم بالکل سہمت ہے، آج سے نہیں، ملک کی آزادی سے پہلے سے اور آزادی کے بعد بھی ہم کسی بھی گورنمنٹ سے پیسہ لے کر اپنے مذہبی کام کو نہیں کریں۔ سر ایک سوال ہے کہ یوپی سرکار نینترن میں رکھنا چاہتی ہے۔ آپ اردو بولے، ہندوستان میں پیدا ہوئے ہیں، آپ کہیں اوپر سے نہیں اترے ہیں۔ جی، آپ کو لگتا ہے کہ سرکار اس پہ کنٹرول رکھنا چاہتی ہے جتنے مدرسے دیش بھر میں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں۔
میرے سامنے ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ سرکار مدرسوں کے اوپر کنٹرول رکھنا چاہتی ہے، چاہے وہ یو پی گورنمنٹ ہو چاہے مرکزی گورنمنٹ ہو، مدرسوں کی گردن دبا کر کے اپنے کنٹرول میں لینے کی کوئی بات میرے سامنے نہیں آئی ہے، نہ دارالعلوم کے سامنے آئی ہے۔ یہ ہمارا ایک دستوری حق ہے جو دستور نے ہمیں دیا ہے، ہم اس حق کے مطابق چلاتے ہیں، مدرسوں کو پیسہ جمع کرتے ہیں، چندہ کرتے ہیں مدرسوں۔ آپ نے کہا کہ آزادی سے پہلے 1868 سے دارالعلوم دیوبند چل رہا ہے، جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں دارالعلوم دیوبند 66 سے جس طرح کی خبریں آ رہی ہے کہ یہ غیر مانیتا پراپت ہے، جو سروے یہ غلط ہے، تو اس کو بالکل آپ نکال رہے ہیں۔ بالکل غلط ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دارالعلوم اس طرح چلے گا، اتنا بڑا ادارہ، اور وہ کسی ایکٹ سے نہیں لگے گا، یہ کوئی بات نہیں۔ لیکن سر یو پی سرکار نے اپنے سروے میں جو رپورٹ دی ہے اس میں کہا ہے کہ بہت سارے مدرسے اتر پردیش میں چل رہے ہیں جو کہ مانیتا پراپت نہیں ہے یا غیر زمین پہ چل رہے ہیں۔ وہ جانے، ہمارے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ کس مدرسے کو کہہ رہے ہیں ان کو جب کہا جائے گا تو پتہ چلے گا۔ کیا مدرسوں کے سلیبس میں بدلاؤ کی ضرورت محسوس کی گئی؟ نہیں، مدرسوں میں پہلے بھی یہی بات تھی، میں نے یہ بات کہی تھی کہ مدرسہ جب بنا ہے اس وقت جو اس کا ایک نصاب تعلیم تھا جس کو آپ سلیبس کہہ رہے ہیں، اس کے اندر بھی یعنی دوسری حساب، جغرافیہ، انگریزی، یہ تمام چیزیں تھیں، اور 8 سال تک اس کو پڑھایا جاتا تھا۔ اس کو پڑھانے کے بعد پھر 8 سال کا ہمارا مذہبی جو نصاب تعلیم کا سلیبس تھا اس کو پڑھایا جاتا تھا، لیکن بعد میں اس کے اندر فارسی بہت زیادہ تھی، فارسی کا چلن دن بدن کم سے کم تر ہوتا چلا گیا، اس کو چھوٹا کر دیا گیا، پہلے 8 سے 5 کیا گیا، پھر 5 سے 3 کر دیا گیا۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو کسی چیز کی کبھی ضرورت ہوتی ہے، کبھی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ آج ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جس طرح ہمارے 8 سالہ بالکل پہلے نصاب میں، اس کے بعد 5 سال کا جو نصاب یا سلیبس تھا، آپ کہہ رہے ہیں جن چیزیں ہیں، ہم نے ان چیزوں کو پھر اچھی طریقے پر لا کر کے رکھنے کا ارادہ کیا ہے۔ وہ آج کل بھی ہے، حساب ہے، جغرافیہ ہے، اور 10ویں تک ہم اس کا امتحان دلا دیں گے تاکہ بچہ ہمارے یہاں سے فارغ ہونے کے بعد، مان لیجئے اس کے ماں باپ یا وہ چاہتا ہے کہ وہ آگے تعلیم حاصل کر سکے، بی اے اور ایم اے کر سکے، تو اس کے لیے راستہ کھلا ہو۔ تو کوئی منیمم کوالیفیکیشن کا کرائیٹیریا بنایا جا رہا ہے؟ آپ پھر وہی آسمان کی زبان بول رہے ہیں، آپ اردو بولیے یا ہندی بولیے، آپ تو کبھی آپ نے دیکھا بھی نہیں ہوا برطانیہ کم سے کم بہت دنوں سے لوگوں کی ایک مانگ چلی آ رہی ہے، مولانا بہت دنوں سے مانگ کر رہے ہیں وہ۔ حال کے دنوں میں جس طرح مدرسوں پر انگلیاں اٹھی ہے، آتنکواد کا چسپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کسی مدرسے کو، تو اس سے کیسے نپٹیں گے؟ مدرسے اس زد میں نہیں آئے، مدرسے صاف ستھرے رہیں، مدرسے تو عزت میں نہ تھے نہ آج ہیں، اور آئندہ کی بات میں کہتا نہیں ہوں۔ مدرسوں کو میں نے 10 دفعہ کہا ہے، وہاں صرف مذہبی تعلیم اور شکشا دی جاتی ہے، کسی مذہب کی تعلیم کے اندر دہشت گردی یا قتل و غارت گردی کی کوئی چیز نہیں ہے۔ مدرسوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں 24 گھنٹے۔ مدرسے ایسے ہیں 90% جن کے دروازے بھی نہیں ہیں، صبح سے شام تک، رات اور دن، جس کا جی چاہتا ہے، کتا، بلی، گدھا، گھوڑا، جو چاہتا ہے گھس جاتا ہے اس کے اندر۔ آدمی بھی گھس سکتا ہے، میں اور آپ بھی گھس سکتے ہیں۔ جا کے دیکھیے کیا پڑھایا جا رہا ہے، کس کو مارا جا رہا ہے، کس کے ہاتھ میں چھری ہے، کون ریوالور لیے بیٹھا ہے۔ آپ کو کتا بھگانے کے لیے بانس بھی نہیں ملے گا وہاں۔ ایک ویسی بات ہے، کہنے کو آدمی کے منہ میں زبان ہے، جو جی چاہے کہہ دے، مگر کوئی چیز نہیں ہے۔ دہشت گردی سے کیا تعلق ہے؟ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مدرسے کے طلباء تو آگ بھی نہیں لگاتے، احتجاج کرتے ہیں۔ ابھی جو احتجاج کیا ہے ملک نے، یہ جو فوجی بھرتی ہے 4 سال کی، کتنی گاڑیوں کو جلا دیا؟ آپ یہ بتائیے مدرسے کے کسی طالب علم نے گاڑی کو آگ لگائی ہو؟ ہمارے یہاں یہ سب کچھ ہے نہیں۔ کہنے کے لیے آدمی کے منہ میں زبان ہے، جو جی چاہے کہہ دے، مگر یہ کہنا ان کا یہ بتاتا ہے کہ انہیں کچھ زمین و آسمان کا پتہ نہیں، جو منہ میں آتا ہے وہ کہتے ہیں۔ میرا سوال یہ تھا کہ مدارس میں داخلے کے لیے کم سے کم قابلیت کی کیا حد طے کی گئی ہے؟ کوئی چیز نہیں،
एक हर्फ नहीं जानता है आदमी ABCD दाखिल हो जाए, हम उसे अलिफ बेते सिखलाएंगे, ABCD ने अलिफ बेते सिखलाएंगे। और मरने के करीब हो और कहे मैं पढ़ना चाहता हूँ, क्या धर्म आ जाए, हम उसे सीने सर पर बैठाएंगे, गले लगाएंगे। ये क्या चीज है? पढ़ने की कोई जिंदगी है? ये तो वो है कि जो पढ़ाई पैसा कमाने के लिए होती है, वही मुलाजमत नहीं मिलेगी। हमारी पढ़ाई मुलाजमत के लिए नहीं है, हमारी पढ़ाई इसलिए है कि आदमी को जिस अल्लाह ने पैदा किया है, बनने के बाद जिंदगी वो उसके रास्ते पर चलाए और मर जाए तो कल को उसके सामने खड़े होकर के सही उसका हिसाब हो, खराब हिसाब ना हो। इसलिए इसकी कोई उम्र नहीं है, कोई कैद नहीं है। हजरत, आपको लगता है कि मोदी सरकार या योगी सरकार उत्तर प्रदेश में मदरसों के हक में कुछ आगे फैसला लेंगे, जिस तरह की बातें करेंगे, हम अच्छी एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन देना? मैं नहीं जानता हूँ आगे की बात, मैं कोई अल्लाह मियाँ थोड़ी हूँ कि कल की बात बता दूँ आज। लेकिन यूपी गवर्नमेंट ने सर्वे के मसले के अंदर अपने जिस चेहरे को हमें दिखलाया है वो खराब नहीं था। सर्वे हुआ, हमने जैसे कहा वैसे सर्वे हुआ। इधर मदरसों के दरवाजे तो खुले, आप किस चीज का सर्वे करना चाहते हैं? हमारा मानना यह कि आप सब कुछ जानते हैं, जिला इंतजामिया एक एक चीज मदरसे की जानती है, हर मदरसे की किस चीज का सर्वे है? हमारी इस बात को कबूल कर लिया उन्होंने, सर्वे हो भी गया, खत्म भी हो गया, कोई बात तो उठती नहीं। लेकिन सर्वे के बाद जो 7,500 पाए गए हैं गैर मान्यता प्राप्त, मैं नहीं समझता, क्या होगा? मैं अभी नहीं जानता हूँ। जब उनकी लिस्ट आएगी और ये कहा जाएगा कि ये मदरसे मान्यता प्राप्त का क्या मतलब आप लेते हैं बताइए? क्या मतलब है मान्यता प्राप्त का? कहीं दर्ज हो सरकार की ये बताइए आर्टिकल 25 ने जो हमें हक दिया है मदरसा बनाने का, ये बताइए उसमें कहीं लिखा है कि हम उस मदरसे को फुला जगह जाकर के पहले मंजूर कराएंगे तब उसके बाद बनाएंगे? ये तो एक यानी दस्तूरी हक है जो उन्होंने हमें दिया है कि हम किसी गांव में बैठ करके, झोपड़ी के अंदर, हम कहीं भी बैठ करके हम अपने बच्चों को जो तालीम, हमारी मजहबी तालीम है वो दे सकते हैं, हम वही तालीम देते हैं। क्या मतलब है इसका कि मान्यता प्राप्त मदरसा होना चाहिए बताइए? और अगर ये कानून दस्तूरी एतबार से आप निकाल देंगे और हम देखेंगे कि भाई दस्तूर ने हमें हक इसी शर्त पर दिया है, हम मान्यता प्राप्त भी करा लेंगे। क्या जरूरत है इसकी कि आज आप खड़े होकर के हमसे कहें? तो आने वाले वक्त में देखेंगे कि मदरसे और सरकार के बीच कोई टकराव नहीं, ये बहुत मदरसे नहीं, ये आप गलत बात नहीं, हमारे मजहबी हक में और सरकार के अंदर कोई टकराव होता है या नहीं? आप एक मदरसे को क्यों लेते हैं? आप अगर मदरसे को पकड़ते हैं इसका मतलब यह है कि मेरी मस्जिद को पकड़ रहे हैं। मैं ये कहता हूं अगर मुस्तकबिल आने वाले जमाने के अंदर टकराव सरकार का हमारे मजहब से होता है तो हमें उस वक्त ये फैसला करने का होगा कि हमें अपने मजहब पर की मुखालफत में जिंदा रहना है या मुखालफत के अंदर मरना है। ये फैसला हम उस वक्त करेंगे। आज क्या फैसला करेंगे? हम आज किसी गवर्नमेंट को नहीं समझते कि वो हमें मजहबी एतबार से मुल्क में जीने का हक नहीं देते हैं। हम नहीं आज ये समझ रहे हैं। ठीक है। जो मदरसे आपकी तरह बड़े दिनों में करा, मैं तो समझा कहीं और चले गए। आप क्यों हंसे इस बात पर? यानी मैं और कहीं चले गए, मतलब कि दिल्ली चले गए, मुंबई चले गए। आप नहीं समझ के क्यों हंसे? जानना चाह रहा कि जो मदरसे बिना इमदाद के हो गया, बिहार में क्या उनको भी दिक्कतें आएगी? जो मदरसे बिना इमदाद के चल रहे हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि हम दिक्कतें लाएंगे, बजाय कुरान के हम उनको डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे। हम कहते हैं कि हमें कुरान वाले की जरूरत है, आपको पंडित की जरूरत है, भाई मुझे भी जरूरत है मौलवी की। आप अपने लिए तो पंडित को जायज करते हैं, मेरे लिए मौलवी को लिए मदरसे ये कहेंगे। अरे भाई पंखा चला दे यार। ठीक है, आईडी ले लो। यूनिवर्सिटी है